السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقرا مشن ایجوکیشنل چینل پر آپ کا استقبال ہے. ڈیئر پیرنٹس, سکس کلاس سے لے کر ٹینتھ کلاس تک کے سبھی اسٹوڈینٹس کو انفارم کیا جاتا ہے کہ گورنمنٹ کی جانب سے اس سال یعنی 2021 میں جو ٹیکسٹ بک پرنٹ کیے گئے ہیں ان کی خاصیت یہ ہے کہ ہر چیپٹر کے ساتھ ایک کیو آر کوڈ یعنی کوئک ریسپانس کوڈ بھی پرنٹ کیا گیا ہے, جس کو اسکین کرنے سے اس چیپٹر کا ٹی وی لیسن بچے اپنی سہولت کے حساب سے کبھی بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ چیپٹر کے آخر میں ایکسرسائز کے لیے ایک الگ کیو آر کوڈ پرنٹ کیا گیا ہے, جس سے اسٹوڈینٹ آن لائن پریکٹس کر سکتے ہیں. یہ فیسلٹی خاص طور سے ان بچوں کے لیے بہت معنی رکھتی ہے جن کے پاس ملٹیپل یعنی ایک سے زیادہ اسمارٹ فون نہیں ہے. اسٹوڈینٹس کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ پلے اسٹور جا کر ایک ایپ ڈاؤن لوڈ کرے جس کا نام ہے دکشا, جو صرف 17 MB کا ہے. اگر یہ ایپ ایک بار ڈاؤن لوڈ کر لے تو اس میں آپ کو ہر کلاس کے اور ہر سبجیکٹ کے ٹی وی لیسنز مل جائیں گے, اور ہر چیپٹر کے ساتھ دیے جانے والے ایکسرسائزز کو بھی پریکٹس کرنے کا موقع ملے گا. اگر آپ کے پاس 2021 کے لیٹسٹ ٹیکسٹ بک نہ بھی ہو تو آپ دکشا ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے ہر کلاس اور ہر سبجیکٹ کے ٹی وی لیسنز کو اپنے کنوینئنٹ ٹائم پر واچ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگے تو آپ اپنے کلاس میٹ تک ضرور پہنچائیے جو آن لائن کلاسز اٹینڈ نہیں کر پا رہے ہیں. اس کے علاوہ اقرا مشن ہائی اسکول کی جانب سے تیار کیے گئے ویڈیو لیسنز کو بھی واچ کر سکتے ہیں. اس کے لیے پلے اسٹور میں اقرا ایجوکیشنل سوسائٹی سرچ کریں اور ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں. اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں دونوں ایپ کا لنک دیا گیا ہے. شکریہ.